स्वात में हजारों लाखों की तादाद में लोग सड़कों पर निकलकर दहशतगर्दी और तालिबान के खिलाफ मुजाहरे कर रहे हैं। एक वक्त ऐसा भी था जब स्वात और इसके आसपास के इलाके शदीद दहशतगर्दी की गिरफ्त में थे। फिर हालात बेहतर हुए, मगर पिछले कुछ अरसे में एक बार फिर दहशतगर्दी में इजाफा होता नजर आ रहा है। लेकिन इस बार लोगों की बस हो चुकी है। मेरा नाम आलिया नाज़की है और आप BBC उर्दू का प्रोग्राम सरबीन देख रहे हैं। स्वात के लोगों के इस सख्त रद्द-ए-अमल को समझने के लिए शायद माजी में वहाँ जो सूरत हाल थी उसे समझना भी ज़रूरी है, और हम तालिबान के स्वात पर कब्जे की बात भी करेंगे। लेकिन आइए पहले हाल ही में होने वाले हमलों और फिर उसके बाद होने वाले प्रोटेस्ट की एक क्विक टाइमलाइन देखते हैं। इस साल अगस्त में स्वात में कुछ वीडियोस वायरल हो गईं जिनमें बज़ाहिर तालिबान ने सिक्योरिटी फोर्सेस के एहलकारों को यरगमाल बना रखा था। इन वीडियोस के बाद वादी में दहशत फैल गई और तालिबान के खिलाफ पहले मुजाहरे भी हुए। सितंबर में स्वात में तहसील कबल के इलाके बराबांडई में अमन कमेटी के मेंबर इदरीस खान की गाड़ी पर बम हमले में उनके समेत 8 अफराद हलाक हुए। इसके अलावा तहरीक तालिबान पाकिस्तान पर इख्वा बराए तावान के इल्ज़ाम लगे। सितंबर में ही पुलिस पर हमले में शिद्दत पसंद मुलव्वस पाए गए। अक्टूबर में एक बार फिर स्कूल बस पर हमले में एक शख्स हलाक हुआ और 2 लोग जख्मी हुए। मकामी अफराद ने इस कार्रवाई का इल्ज़ाम TTP पर लगाया। TTP ने हालिया अरसे में होने वाली मुतअद्दिद कार्रवाइयों की जिम्मेदारी तो कबूल की है, लेकिन स्कूल वैन पर हमले की मजम्मत की। इन वाक़यात के बाद स्वात में बेचैनी में इजाफा हुआ और बड़े पैमाने पर मुजाहरे किए गए। मकामी लोग चाहते हैं कि रियासत दहशतगर्दी पर काबू पाए। हमारा मुतालिबा है कि पाकिस्तान हमको माने और आईन में जो हुकूक लाहौर के लिए है, जो पिंडी के लिए है, जो जर्नैल के लिए है, जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए है, वो स्वात के हर शहरी के लिए है। स्वात में तालिबान की मुबैना वापसी के बाद से वक्तन फवक्तन मुजाहिरों का एक सिलसिला जारी है। और आए अब आपको इन्हीं मुजाहिरों के एक ऑर्गेनाइजर से मिलाते हैं। क्या उन्हें तालिबान के खिलाफ प्रोटेस्ट करते हुए डर नहीं लगता? डर अभी नहीं लगता है। पहला जो दिन था उनके बाद मेरे अब्बू ने कहा था कि आप मत जाओ, लेकिन जो बाईपास का जो वाक़या आया, बाप और बेटे को बेगुनाह शहीद किया गया, फिर उसके बाद स्कूल की वैन पे हमला हुआ गुलीबाग में, तो इसके बाद जो हमारे प्रोटेस्ट था निशात चौक पे, तो उसके बाद हमारे घर वाले कहते हैं, अब्बू कहते हैं कि डट कर मुकाबला करो और इस दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ आखिरी हद तक लड़ो। अब हमारे प्रोटेस्ट के लिए लोगों को इकट्ठे करने के लिए सिर्फ एक मैसेज या फेसबुक पे एक पोस्ट करना होगा। फिर लोगों की बर्दाश्त इतना ख़त्म हो चुकी है कि जब हम एक कॉल दें तो उनको हज़ारों के लोग जमा होते हैं प्रोटेस्ट के लिए। यानी लोग अब बर्दाश्त नहीं करना चाहते और वो अमन चाहते हैं। और भले ही इन मुजाहिरों में आपको ख़वातीन नजर ना आए, लेकिन उनकी आवाज़ भी इसमें शामिल है। शऊर आ गया है लोगों में। अभी लोग उठ खड़े हुए हैं, चाहे वो औरतें हैं चाहे वो मर्द हैं। अब हमारे साथ खिलवाड़ नहीं कर सकेंगे। हम लोग तो अपनी आवाज़ उठाएंगे बिला खौफ, बिला डर। इस पे अमल करना, हिकमती अमली बनाना, ये हुकूमत वक्त का काम होता है। ये हमारा काम है। हम खामोश बैठने वाले नहीं हैं और हमारा एक ही मुतालबा है कि हमें अमन चाहिए, कि हमारे बच्चे स्कूल जा सकें, हमारे नौजवान पढ़ सकें, जो दिहाड़ीदार मजदूर हैं वो अपनी नौकरियों पे जा सकें, जो पुलिस वाले हैं वो अपनी ड्यूटी निभा सकें। हमें अमन चाहिए। लोग अमन चाहते हैं। आफ्टर ऑल तालिबान के कब्जे का लोगों के लिए क्या मतलब हो सकता है, इसके लिए ज़्यादा पीछे जाने की ज़रूरत भी नहीं। 2007 में जब तहरीक तालिबान पाकिस्तान बनी तो उन्हीं दिनों में मुल्ला रेडियो के नाम से मशहूर मुल्ला फजलुल्लाह ने स्वात पर कब्जा कर लिया। उन दिनों स्वात के इलाके मिंगोरा में एक जगह खूनी चौक के नाम से मशहूर हुई, क्योंकि ये लोग वहाँ अक्सर किसी न किसी का सर काटकर लाश को लटका देते थे। स्वात में इनकी दहशत फैली और उसी दौर में तालिबान की कार्रवाइयाँ बढ़ गईं और पूरे सूबे में हमले शुरू हो गए। स्वात में लड़कियों के स्कूलों पर हमले हुए और जब मलाला यूसुफजई पर अटैक हुआ तब वहाँ के हालात सारी दुनिया के सामने आए। स्वात में लड़कियों की तालीम रोक दी गई, कारोबार ठप हो गए, टारगेट किलिंग्स हुई और फनकारों पर मुकम्मल पाबंदी लग गई। स्वात पर कब्जे के बाद पूरे मालाकन डिवीजन पर शिद्दत पसंदों का कब्जा हुआ और पूरे इलाके में आम लोगों की जिंदगी
اجیرن ہو گئی۔ 10 سال پہلے طالبان نے ملالہ یوسفزئی پر سوات میں ہی اس وقت حملہ کیا تھا جب وہ اسکول بس میں تھیں۔ اب ایک بار پھر اسکول وینز اور عوامی مقامات پر حملے ہو رہے ہیں۔ مشکل وقت ہوتا ہے جب آپ دیکھتے ہو کہ آپ پہ 10 سال پہلے حملہ ہوا تھا اور ایک بار پھر ایک بچوں کے اسکول بس پہ حملہ ہو جاتا ہے آپ کے ہوم ٹاؤن میں سوات میں، تو بہت ہی دکھ ہوتا ہے۔ اور میری تو ایک ہی امید ہے کہ بچوں کا بنیادی حق ہے تعلیم، وہ ان کو حاصل ہو۔ ہم پھر بھی امید کرتے ہیں کہ پاکستان میں تمام بچے جو ہے ان کو تعلیم فراہم کی جائے اور کوئی بھی بچہ اسکول سے باہر نہ ہو اور ہر ایک بچے کو یہ حق حاصل ہو کہ وہ اپنے خواب پورے کرے۔ تعلیم تو اہم ہے ہی، ساتھ ہی ایسا لگتا ہے کہ سوات کے لوگ بدامنی، دہشت گردی اور اس سے پیدا ہونے والی صورتحال سے تنگ آ چکے ہیں۔ کیا امن نہ ہو وہاں نہ تجارت چل سکتی ہے، نہ صنعت، نہ زراعت، نہ سیاحت۔ یا امن تباہ و برباد ہو گیا ہے ہمارے علاقے کا۔ ایسا میسیج چلا گیا ہے کہ یہاں طالبان تو چھوڑو، یہاں کے تاجر بھی دہشت گرد ہے۔ کاروباری حالات جتنے بھی ہیں وہ ٹھپ ہو کے رہ گئے ہیں، یہاں کے لوگ کوڑی کے محتاج ہو کے رہ گئے ہیں، کاروبار بالکل مکمل طور پر ٹھپ ہو گیا ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، سیاح نہیں آ رہے ہیں، ہمارے جتنے بھی ہوٹلز ہیں وہ تقریباً خالی پڑے ہوئے ہیں۔ لوکل طالبان تو تقریباً یہاں ختم ہوا ہے، پتہ نہیں یہ لوگ کہاں سے آیا ہے، سارے لوگ خوف آرائش پیدا میں ہوا ہے۔ ہم آرمی والے کی سوال کرتا ہے کہ یار مہربانی کر کے یہ سب آپ کے قابو میں ہے، مہربانی کر کے یہ معاملہ قابو کر لے۔ اور ٹویٹر پر بھی سوات میں طالبان کی مبینہ واپسی اور پھر ان کے خلاف مظاہروں کی خبریں ٹرینڈ کرنے لگیں۔ شازیہ شاہانی نے لکھا کہ سوات کے لوگوں نے ہمت کی مثال قائم کی ہے، وہ اپنے حق کے لیے سڑکوں پر اتر آئے ہیں۔ پورا پاکستان امن چاہتا ہے، پاکستان میں امن کئی قربانیوں کے بعد قائم ہوا ہے۔ راشد قیوم نے لکھا کہ پرامن اور منظم مظاہرے اس بات کا ثبوت ہیں کہ اہلیان سوات میں طالبان کے خلاف یکسر سوچ پائی جاتی ہے۔ دہشت گردی کے خلاف صوبائی اور وفاقی حکومتوں کے کرداروں میں تضاد کیوں؟ اور آئمہ خان نے لکھا کہ ایک اور دن ایک اور احتجاج، سوات میں مٹا کا علاقہ، سوات میں بہت بڑا مظاہرہ کہ ہم طالبان کی واپسی نہیں چاہتے، وہ خطے میں امن اور استحکام کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ لوگ امن اور استحکام چاہتے ہیں۔ سوات میں ٹی ٹی پی کی موجودگی اور عوامی احتجاج پچھلے ہفتے فوجی اور سیاسی قیادت کے فورم نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کے اجلاس میں موضوع بحث رہا۔ اجلاس کے اعلامیہ میں کہا گیا کہ پاکستان کے ہر شہری کا لہو نہایت قیمتی ہے اور اسے بہانے میں ملوث ہر فرد سے قانون پوری سختی سے نمٹے گا۔ اجلاس نے مرکزی سطح پر ایپیکس کمیٹی کی تشکیل کا فیصلہ کیا، جس کی صدارت وزیر اعظم کریں گے۔ خیبر پختونخوا میں تحریک انصاف کی حکومت ہے۔ اس کے ترجمان بیرسٹر محمد علی سیف نے اپنی ٹویٹس میں دعویٰ کیا کہ کالعدم تحریک طالبان پاکستان کی کئی مخالف تنظیمیں اور دھڑے ٹی ٹی پی کے نام پر سوات جیسی کارروائیاں کر کے طالبان کے ساتھ ہونے والے مذاکرات کو سابوتاژ کرنا چاہتے ہیں۔ یعنی صوبائی حکومت طالبان کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہی ہے، لیکن اس بار سوات میں عام لوگوں کی طرف سے جس طرح کا رسپانس دیکھنے میں آ رہا ہے، جس طرح وہ کھل کر طالبان کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ 2009 سے پہلے اور 2009 میں پھر جو آپریشن ہوا یا اس سے پہلے جو دہشت گردی ہوئی، لوگوں کی آپ کہیں کم علمی کی بدولت وہ ان کے جھانسے میں آ گئے اور مذہب کے نام پر بے وقوف بن گئے۔ لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ چونکہ ہم ایک عمل سے گزرے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ یہ نامعلوم دراصل نامعلوم نہیں ہے، اس لیے اب ہمیں اپنا دشمن معلوم ہے اور اس لیے ہم اب ان کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ کیا وہ بہادر ہو گئے ہیں؟ تو نہیں، بہادر ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں، لیکن کم از کم اب کی بار وہ اس ظلم کو دوبارہ سے برداشت کرنے کے لیے یا مذہب کے نام پر بے وقوف بننے کے لیے دوبارہ رضامند نہیں ہے۔ انگریزی میں کہاوت ہے کہ آپ کچھ لوگوں کو ہمیشہ کے لیے اور سب کو کچھ دیر کے لیے بے وقوف ضرور بنا سکتے ہیں، لیکن آپ سب کو ہمیشہ کے لیے بے وقوف نہیں بنا سکتے۔ سوات کے عوام طالبان کے قبضے اور ان کی حکومت کا نتیجہ بہت قریب سے دیکھ چکے ہیں۔ اس بار انہیں اچھی طرح پتا ہے کہ اگر طالبان کو پھر موقع ملا تو حال کیا ہوگا، اور انہوں نے اس پاسبلٹی سے، دہشت گردی سے صاف انکار کر دیا ہے۔
اب یہ ذمہ داری پاکستانی ریاست، حکومت، اسٹیبلشمنٹ کی ہے کہ وہ سوات کے عوام کے جان، مال اور روزگار کی حفاظت کو یقینی بنائے۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام پسند آیا تو ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پر کلک کریں اور پروگرام کا لنک اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اور آپ سیربین کی پرانی قسطیں دیکھنا چاہیں تو یہاں کلک کر کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔